کشمیر پٹوار ایسوسیشن زندہ باد، ہماری مانگیں پوری کرو، ہماری مانگیں پوری کرو، پٹوار ہے پٹوار ہے، سرکار ہے سرکار ہے، پٹوار نہیں پٹوار نہیں، سرکار نہیں سرکار نہیں، ہماری مانگیں پوری کرو، پٹوار ہے پٹوار ہے، سرکار ہے سرکار ہے، پٹوار نہیں پٹوار نہیں، سرکار نہیں سرکار نہیں، پٹوار نہیں پٹوار نہیں، سرکار نہیں سرکار نہیں۔ پریزیڈنٹ آل جیڈ کے پٹوار ایسوسیشن ڈسٹرکٹ گاندربل بول رہا ہوں۔ ہماری جو یہ سٹرائک ہے، چار دنوں کی سٹرائک کال جو ہم نے دی تھی، اس کا آج چوتھا دن ہے۔ آج ہم یہاں سبھی مجتمع ہوئے ہیں۔ ہمارا ایک ہی مقصد ہے کہ جو سرکار نے ہم سے وعدے کیے تھے پچھلے تین سالوں میں، جو بھی وعدے کیے تھے ہماری ڈیمانڈس کو لے کر، ان کو آج تک تاحال انہوں نے پورا نہیں کیا۔ اس طور ہماری جو اپیکس باڈی ہے، سینٹرل باڈی ہے جموں میں، وہ مجبور ہو گئی۔ انہوں نے سٹرائک کال دی چار دنوں پر، اور آج اسی سٹرائک کال کا یہ چوتھا دن ہے۔ ہماری جو ڈیمانڈس ہیں ان کے بارے میں میں آپ کو، وہ یہاں بینر پر جو لگے ہیں اس میں سب سے پہلی جو ڈیمانڈ ہے وہ گریڈ پے کا مسئلہ ہے۔ جو ہمارے یہ گریجویٹ پٹواریز ہیں، جس طرح باقی ڈپارٹمنٹس میں ہیں، گریجویٹس کو 2800 روپیز گریڈ پے دیا جاتا ہے، لیکن بدقسمتی سے ہماری گریجویٹ پٹواریز کو صرف 2400 روپے گریڈ پے دیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد ہماری ٹائملی ڈی پی سی ہے، جو کہ سی ایس آر کے مطابق سال میں دو بار ڈی پی سی ہونی چاہیے، لیکن ہماری ڈی پی سی تین تین چار چار سال کے بعد ہو رہی ہے۔ اس کے بعد جو ہماری کریشن آف گرداور سرکلز اور پٹوار، گرداور سرکلز اور پٹوار حلقہ ہے، جو سرکار نے جو ایڈمنسٹریٹو یونٹس نئے کریٹ کیے ہیں 2014 میں، اس کے مطابق ایک ایک تحصیل کے چار چار پانچ پانچ تحصیل بنائے، لیکن ایک پٹواری کا وہی جورسڈکشن ہے جو 1970-1960 میں تھا۔ ہم چاہتے ہیں کہ ایک پٹواری کی جورسڈکشن کم کی جائے، نئے گرداور سرکلز اور پٹوار حلقہ کریٹ کیے جائے، نئی تعیناتی بھی اس کی وجہ سے ہو جائے۔ اس کے بعد ہمارا ایک اور مسئلہ ہے ڈائریکٹ ریکروٹمنٹ آف نائب تحصیلدار۔ آپ دیکھ رہے ہو کہ یہ جو نائب تحصیلدار اپوائنٹ ہو رہے ہیں، وہ کالجز اور یونیورسٹی میں فارغ ہو کر ڈائریکٹلی آتے ہیں ڈپارٹمنٹس میں۔ ان کے پاس کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوتی ہے، ان کے پاس کوئی بھی تجربہ نہیں ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے ہمارے جو گرداور صاحبان ہیں وہ فلی ٹرینڈ ہوتے ہیں، کوالیفائڈ ہے، انہوں نے پی ایس سی کا ایگزام بھی کوالیفائی کیا ہوتا ہے، ان کو موقع نہیں دیا جا رہا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ڈائریکٹ ریکروٹمنٹ پر فل بین ہو جائے اور پروموشنل کوٹا انکریز کیا جائے۔ اس کے بعد ہماری جو ڈیمانڈ ہے وہ پٹوار خانہ کی کنسٹرکشن ہے۔ پٹوار خانہ نہیں بنا رہے ہیں ہم، جو پٹواری ہے یا گرداور صاحبان ہے پرائیویٹ اکاموڈیشن پر بیٹھے رہتے ہیں، اور ہم اپنی جیب سے اس کا یہ کرایہ پے کر رہے ہیں۔